दोस्तों आज हम देखेंगे एक ऐसी मूवी जिसमें एक बच्ची होती है जो कि अपने घर के बजाय एक भूत के घर में रहना पसंद करती है। दोस्तों क्यों एक बच्ची अपने घर के बजाय एक भूत के घर में रहना पसंद करती है, देखते हैं इस वीडियो में। कहानी की शुरुआत होती है एक छोटी बच्ची को दिखाते हुए जिसका नाम है सैरी, जिसका डैड मर चुका था और इसके घर में एक उसकी अम्मी थी और एक बड़ा भाई था। सैरी की माँ घर के कामों में बहुत बिजी रहती थी, इसलिए वो सैरी को इग्नोर करती थी। यहाँ पर सैरी अपनी अम्मी के साथ खेलना चाहती है, लेकिन उसकी माँ उसे मना करती है और कहती है कि मैं एक मीटिंग में बिजी हूँ, तुम जाओ अपनी बाई के साथ खेलो। सैरी जैसे ही अपनी बाई की कमरे की तरफ जाती है तो उसे वहाँ एक शेडो नजर आती है। तो पीछे से उसकी बाई उसकी तरफ आता है और कहता है कि यहाँ पर कोई शेडो नहीं है। वो बहुत चिल्लाती है मगर बाई से कहता है कि ये तुम्हारी वहम है, यहाँ पर कोई नहीं है। सैरी अब अपनी बाई के साथ खेलने की रिक्वेस्ट करती है, लेकिन बाई भी उसे मना करती है कि वो भी एक गेम खेलने में बहुत बिजी था। सैरी का भाई सैरी को एक पार्क में ले जाता है। पार्क में सैरी को मिलता है एक दोस्त। सैरी उसके साथ बहुत खुश हो जाती है और इसके साथ खेलती है। सैरी की बाई का नाम रेमन होता है। वो अपनी दोस्तों के साथ बिजी हो जाता है। बच्चे अपनी खेल में बिजी हो जाते हैं। वो लोग हाइड एंड खेल खेलते हैं। पार्क में एक सिक्योरिटी गार्ड आता है और सबको वार्न कर देता है इस टाइम पार्क में खेलना बच्चों के लिए बहुत डेंजरस हो सकता है। लेकिन ये सब अपने गेम में बहुत बिजी होते हैं और गार्ड की बात को इग्नोर करती है। पार्क के पास एक पुराना घर होता है जो सैरी वहाँ जाती है। सैरी जब घर के अंदर दाखिल हो जाती है तो वहाँ पर वो देखती है कि सीढ़ियों पर एक खौफनाक औरत बैठी है, जिससे डरने के बजाय सैरी उसके पास जाती है, छुपने के लिए मदद मांगती है। तो वो औरत सैरी के पास आती है, अपना मुंह खोलती है जो कि बहुत बड़ी होती है और सैरी को पूरी तरह से खा जाती है। यहाँ पर शाम होता है और सबके घर जाने का वक्त होता है। रेमन को सैरी का ख्याल आता है कि वो किधर गई। वो सारे बच्चों से पूछता है मगर सैरी नहीं मिलती। यहाँ पर सैरी का बेस्ट फ्रेंड एल्दी रेमन को बताता है कि मैं सैरी को बहुत वक्त से ढूंढ रहा हूँ मगर वो नहीं मिल रही और वो बिल्कुल गायब है। ये लोग उस घर के बिल्कुल बाहर होते हैं मगर उनको अंदर जाने का कोई भी रास्ता नजर नहीं आता। तो वो लोग समझते हैं कि यहाँ पर सैरी नहीं रह सकती। यहाँ पर ये सीन खत्म हो जाता है और दूसरी सीन में हम सैरी को दोबारा बिल्कुल जिंदा देखते हैं। यहाँ पर हम सैरी को देखते हैं जो कि 3-4 बच्चों और एक औरत के साथ डाइनिंग टेबल पर खाना खा रही होती है। औरत अपना नाम वेंडा बताती है। ये लोग बहुत खुशी खुशी से खाना एंजॉय करते हैं। बाहर रात हो चुकी थी, सब लोग इसे ढूंढ ही रहे थे। उसकी माँ भी उसे ढूंढ रही थी और उसकी लापरवाही पर बहुत खौफजदा थी। एक दिन रामेन अपने घर में अपनी बहन की मोनिक यानी शैतानी चेहरे को देखता है जो कि इससे बहुत ज्यादा डर जाता है और इसे ऐसा महसूस होता है कि सैरी घर पर है। यहाँ पर सैरी एक डरावनी आवाज में बोलती है, मुझे ढूंढना बंद करो, मैं जहाँ भी हूँ बिल्कुल खुश हूँ। अगले दिन रामेन स्कूल में होता है और वो इस एंटिटी यानी इस शैतानी औरत के बारे में सर्च करता है तो उसे वहाँ एक तस्वीर मिलती है कि बहुत डरावनी होती है और यहाँ पर लिखा होता है कि ये औरत बच्चों को जिंदा खाती है। ये एंटिटी वाली बात रामेन अपने दोस्तों को ही बताता है। यहाँ पर रामेन का एक दोस्त उस एंटिटी के बारे में और ही बताता है। वो कहता है कि जो बच्चे घर में नाखुश होते हैं वो एंटिटी उनको अपने पास बुलाती है और उनको उनकी माँ का प्यार देती है। वो एंटिटी बच्चों को जान से मारने से पहले उनको 3 दिन का मोहलत देती है। अगर वो बच्चों को ना ढूंढ सके तो वो हमेशा के लिए बच्चों को खत्म कर देगी। ये लोग एक दिन जाया कर चुके थे और 2 दिन उनके पास थे। ये तीनों उस घर में जाने का फैसला करते हैं। यहाँ पर हम देखते हैं कि सैरी का वो छोटा दोस्त एल्दी वहाँ पर उन सबसे पहले पहुंच जाता है। वो बच्चा रामन और उसके दोस्तों से मिलता है और उसे कहता है कि मैंने सैरी को अंदर देखा है। लोगों को ये कंफर्म हो जाता है कि सैरी इस घर के अंदर मौजूद है। फाइनली ये लोग घर के अंदर दाखिल हो जाती है। रामेन एल्दी से कहती है कि बस तुम्हारा काम खत्म हो गया, अब तुम जल्दी से अपने घर जाओ। वो घर जाने से मना कर देता है क्योंकि इसे भी सैरी को ढूंढना था। यहाँ पर हेल्दी को सैरी का झलक नजर आता है तो वो जल्दी से उसका पीछा करता है। सबको सैरी का एक आवाज सुनाई जाती है। रामेन का दोस्त सैरी की आवाज सुनने की वजह से उसकी तरफ जाती है तो वो एंटिटी जल्दी से दरवाजा बंद कर देती है। इसे पता चलता है कि वो अब इस कमरे में लॉक हो चुका है तो वो जल्दी से दरवाजा खटखटाता है
اور ہیلپ مانگتا ہے۔ کمرے میں وہ لڑکا سیری کو ایسے حالت میں دیکھتا ہے جس کا منہ بہت بڑا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے وہ لڑکا بے ہوش ہو جاتا ہے۔ رامن سیری کو ڈھونڈتے ہوئے ایک کمرے میں پہنچ جاتا ہے جہاں پر اس کو ایک ڈائری ملتی ہے۔ ڈائری میں لکھا تھا کہ یہاں پر ایک فیملی رہتی تھی جو بالکل بھی خوش نہیں تھی۔ وہاں کا اونر اپنی بیوی اور بچوں کو خوب پیٹتا تھا اور ان پر بہت ظلم کرتا تھا۔ دوسری طرف رامن اپنی بہن کو اپنی ماں کے ساتھ دیکھتی ہے تو وہ سمجھ گیا تھا کہ یہ اس کی موم نہیں ہے، تو وہ سیری سے کہتی ہے کہ فوراً میرے پاس آ جاؤ، وہ جو تمہاری پیچھے کڑی ہے یہ ہماری موم نہیں ہے۔ لیکن سیری رامن کے پاس نہیں آتی، پھر وہاں سے وہ اینٹی غائب ہو جاتی ہے۔ دوسری طرف ہم رامن کی دوست کو دیکھتے ہیں جس کو ہوش آ گیا تھا۔ ان کے ساتھ اس کمرے میں کچھ عجیب ہوتا ہے۔ وہ بچے جس کو ہم ڈائننگ ٹیبل پر دیکھے تھے وہ ان کی سامنے آ رہے ہیں، جو کہ مختلف سال بن چکے تھے۔ وہ حد سے زیادہ ڈر جاتا ہے، دروازے کو اوپن کر کے بھاگ جاتا ہے۔ دوسری طرف رامن کو ایک دب دب کی آواز سنائی جاتی ہے۔ وہ اس آواز کا پیچھا کرتے ہیں اور ان کے پاس جاتا ہے۔ وہاں وہ دیکھتا ہے ایک بہت بڑی شیطانی اینٹی۔ یہ وہی اینٹی تھی جس کے بارے میں اس نے ایک کلاس میں گوگل پر سرچ کیا تھا۔ وہ بالکل اس امیج کی طرح ہوتی ہے۔ اچانک وہ بڑی اینٹی رامن کے بالکل سامنے آتی ہے، جس کی وجہ سے وہ بہت زیادہ ڈر کر سیڑھیوں سے نیچے گر جاتا ہے۔ گرتے ہی اسے اپنے دوست سنبھال لیتے ہیں کہ دوست رامن سے کہتے ہیں کہ جیسے بھی ہو ہم کو اس گھر سے نکلنا چاہیے، کہتے ہیں کہ یہاں پر ہمارے ساتھ بہت ڈراؤنی چیزیں ہوئی ہیں۔ رامن ان لوگوں سے کہتا ہے کہ آخری بار اس کمرے میں جائیں گے، آخری بار ٹرائی کریں گے، اگر سیری وہاں نہیں ملی تو پھر ہم گھر جائیں گے۔ جیسے وہ لوگ اس کمرے میں جاتے ہیں تو ان کو ایک کالے رنگ کا کپڑا ہوا میں تیرتا ہوا نظر آتا ہے، اس سے یہ لوگ بہت زیادہ ڈر جاتے ہیں۔ پھر وہ کالی کپڑا ایک عورت اور اس کی 3 بچوں میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ تو رامن اس سے پوچھتا ہے کہ تم ہو کون اور تم اس بچوں کے ساتھ کیا کر رہی ہو؟ وہ کہتی ہے کہ میں سیری کو تمہاری حوالے نہیں کر سکتا کیونکہ اس کو اتنا پیار نہیں ملتا جتنا میں اسے دے سکتا ہوں، اور وہ سیری کو بھی بلا دیتی ہے اور سیری سے پوچھتی ہے کہ کیا تم گھر جانا چاہتی ہو؟ لیکن سیری کہتی ہے کہ میں گھر نہیں جانا چاہتا اور نہ میں جواب دیتی ہے، اور یہ کہتی ہے کہ یہ عورت میرا بہت اچھے سے خیال رکھتی ہے، میرے ساتھ کھیلتی ہے، مجھے اچھا کھانا دیتی ہے۔ لیکن رامن ہر حال میں اپنی بہن کو بچانا چاہتا تھا، لیکن اس کے دوست اسے کہتے ہیں کہ یہ اصل سیری نہیں ہے، یہ سیری کا سول ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ اگر ہمیں سیری کو بچانا ہے تو سب سے پہلے ہم سیری کی وجود کو ڈھونڈ لیں گے، پھر ہم اسے بچائیں گے۔ پھر اچانک وہ عورت ایک اینٹی میں بدل جاتی ہے جہاں پر رامن اس کو ایک چیئر اٹھا کر مار دیتی ہے۔ رامن کا دوست اسے ایک چاقو سے مار دیتی ہے اور اس کی جسم سے خون کی پواریں نکل جاتے ہیں۔ وہ اینٹی ان لوگوں پر حملہ کر دیتی ہے، رامن کو دوست کو بے ہوش کرتی ہے اور رامن کا گلا پکڑ کر اسے بھی بہت زیادہ مارتا ہے۔ وہ بے ہوشی کی حالت میں اپنے پاسٹ میں چلا جاتا ہے جہاں پر اس کو اس گھر کی ہسٹری پتہ چل جاتی ہے، اور وہ دیکھتا ہے کہ ایک آدمی اپنی بیوی کو بہت زیادہ مار دیتا ہے اور ان لوگوں پر بہت ظلم کر دیتا ہے، حتیٰ کہ پریگننٹ ہونے پر بھی اسے بہت زیادہ مار دیتا ہے، اور یہ کہتا ہے کہ یہ بچہ اس کا نہیں ہو سکتا۔ وینڈا نامی وہ عورت اسے کہتی ہے کہ تمہیں میرا یقین کرنا ہوگا، یہ بچہ آپ کا ہے۔ وہ بے رحم انسان لیمڈا کو مارتے ہوئے اس کے چہرے پر گرم چائے پھینک دیتے ہیں، جس کی وجہ سے لیمڈا کا پورا چہرہ جل جاتا ہے۔ پھر اس گھر کو چھوڑ کر چلا جاتا ہے۔ لیمڈا بالکل اکیلی گھر میں رہ جاتی ہے، گھر کیسا چلانا ہے اسے بالکل سمجھ نہیں آتی، اور اس کا شوہر چلا جاتا ہے۔ جب کھانے کا کوئی نہیں بچتا تو وہ خود کو اور اپنے بچوں کو کھانے میں زہر دیتی ہے، جس کی وجہ سے وہ لوگ مر جاتے ہیں۔ اس سے پہلے اس کو اس اینٹی کے بارے میں پتہ چلتا ہے اور وہ اپنا سارا حالت اس اینٹی کو بتاتا ہے کہ میرے مرنے کے بعد تم میرے بچوں کو سول بن کر ان کے بہت اچھے طریقے سے خیال کرنا ہوگا، ساتھ میں یہ بھی کہتی ہے کہ انہیں کبھی مایوس مت کر دینا۔ تب سے وہ گھر ایک شیطانی گھر بن گیا۔ سن کر رامن کو ہوش آتا ہے اور ان کے دونوں دوستوں کو بھی ہوش آتا ہے۔ یہاں پر رامن چلاتا ہے اور سیری کو بلاتا ہے اور کہتا ہے کہ سیری مجھے معاف کر دینا، مجھے تمہارے ساتھ وہ نہیں کرنا تھا، اور یہ کہتا ہے کہ مجھے معاف کرو، میں تمہارے ساتھ بہت زیادہ کھیلوں گا، میں تم کو بہت زیادہ وقت دوں گا، تم سے بہت زیادہ پیار کرتا ہوں۔ کہتا ہے کہ مجھے معاف کرو، میں تم سے معافی مانگتا ہوں۔ یہ بھی کہتے ہیں کہ موم گھر میں تمہارا انتظار کر رہی ہے اور تمہارے لیے بہت رو رہی ہے۔
یہ کہہ کر بی بی گومبل یعنی اس اینٹی پر کچھ اثر ہو رہا تھا اور اچانک وہ ایک بہت بڑی الٹی کرتی ہے جس کی منہ سے سیری نکلتی ہے۔ اصل میں وہ اس بچوں کی شکار کرتی تھی جن کے پیرنٹس اسے پیار نہیں دیتے۔ یہاں پر تو سیری کا بھائی اور سیری کی موم سیری کے ساتھ بہت زیادہ پیار کرتے ہیں، اس کی وجہ سے سیری واپس آ گئی۔ امین جلدی سے جاتا ہے، اپنی بہن کو اپنے گلے سے لگا دیتا ہے۔ آخر میں بیبی گومبل یعنی وہ اینٹی یہاں سے چل کر بھاگ جاتی ہے۔ یہ لوگ وہاں سے اپنی بہن کے ساتھ جاتے ہیں اور کہانی یہاں پر ختم ہو جاتی ہے۔